जनवरी 2026 का महीना बुर्जे जौज़ा यानी जेमिनी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए सितारों की तरतीब और कायनाती तवानाइयों के बहाव के एतबार से एक इंतहाई अहम, दिलचस्प और कसीरुल जहत महीना साबित होने वाला है। ये महज एक नए साल का आगाज़ नहीं है, बल्कि ये आपकी ज़िंदगी में एक ऐसे दौर का दरवाज़ा खोल रहा है जहां आप पहले अपनी ज़ात की गहराइयों में उतरेंगे और फिर एक नई रोशनी और वुसअत के साथ दुनिया के सामने उभरेंगे। इस महीने की सबसे नुमाया खुसूसियत ये है कि ये दो बिल्कुल मुख्तलिफ हिस्सों में बटा हुआ महसूस होगा। महीने का पहला हिस्सा शदीद जज्बाती, बातिनी और राजदारी के पर्दों में लिपटा हुआ होगा, जबकि दूसरा हिस्सा आज़ादी, सीखने, सफ़र और ज़हनी उफ़ुक़ की वुसअतों का पैगाम लेकर आएगा। इस महीने में आप नफ्सियाती गहराई और ज़हनी फैलाव दोनों का बैक वक्त तजर्बा करेंगे, जो आपकी शख्सियत को निखारने में कलीदी किरदार अदा करेगा। इस महीने की सबसे बड़ी फलकियाती खबर सैयारा नेपच्यून की नक्लो हरकत है, जो कि महीने के आखिर में ख़ास तौर पर 27 जनवरी के आसपास आपके 11वें घर में दाखिल होने की तैयारी कर रहा है। 11वां घर दोस्ती, समाजी हलकों, उम्मीदों और मुस्तकबिल के ख्वाबों का घर है। नेपच्यून, जो कि ख्वाबों, विजदान और रूहानियत का सैयारा है, जब इस घर में कदम रखेगा तो आपकी समाजी ज़िंदगी का रंग ढंग बिल्कुल बदल जाएगा। आप महसूस करेंगे कि आपके दोस्तों और मिलने जुलने वालों के साथ आपका रवैया ज़्यादा हमदर्दाना, नर्म और जज्बाती हो गया है। ये तब्दीली आपको ऐसे लोगों की तरफ खींचेगी जो तख्लीकी सलाहियतों के मालिक हैं, रूहानियत से लगाव रखते हैं या आर्ट और मौसीकी के दिलदादा हैं। आपकी दोस्तियों में अब सतही बातें नहीं होंगी, बल्कि एक रूहानी और मिसाली ताल्लुक जन्म लेगा। ये वक्त इन लोगों के लिए बेहतरीन है जो अपने मुस्तकबिल के अहदाफ को सिर्फ अपनी ज़ात तक महदूद रखने के बजाय किसी बड़े इज्तिमाई मकसद या फलाही काम से जोड़ना चाहते हैं। आपके अंदर ये ख्वाहिश शिद्दत इख्तियार कर जाएगी कि आप मुआशरे या अपनी कम्युनिटी के लिए कुछ ऐसा करें जो मानी खेज हो और जिसका असर देर पा हो। आपके ख्वाब अब सिर्फ मादी कामयाबी तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि इनमें एक रूहानी चमक भी शामिल हो जाएगी। महीने के पहले 20 दिन आपके लिए इंतहाई अहम और शदीद नौयत के होंगे, क्योंकि इस दौरान सितारों का झुकाव बुर्जे जदी यानी कैप्रिकॉर्न की तरफ ज़्यादा होगा, जो आपके 8वें घर को मुतहर्रिक कर रहा है। 8वां घर तब्दीली, मुश्तरका वसाइल, राजदारी और गहरे जज्बाती बंधनों का घर है। इस दौरान ज़ुहरा और मर्रीख का मिलाप, जो कि तकरीबन 8 तारीख को मुतवक्के है, एक बहुत ही ताकतवर बीज बोएगा। ये वक्त जज्बाती तौर पर बहुत गहरा और निजी नौयत का होगा। आप अपनी ज़ात के उन हिस्सों का सामना करेंगे जो आम तौर पर दुनिया की नज़रों से छुपे रहते हैं। इस दौरान एतमाद, क़ुर्बत और दूसरों के साथ वसाइल का इश्तराक मरकज़ी मौज़ूआत रहेंगे। अगर आप किसी कारोबारी शराकतदारी में हैं या अपनी शरीके हयात के साथ माली मामलात को सुलझा रहे हैं, तो ये वक्त बहुत अहम है। आपको ऐसे माली फ़वायद हासिल हो सकते हैं जो आपकी बराह रास्त मेहनत की बजाय दूसरों के ज़रिए आएँ, जैसे कि सरमायाकारी पर मुनाफा, टैक्स रिफंड्स, विरासत के मामलात या शरीके हयात की तरफ से माली मदद। ये फ़वायद शायद ढोल पीट कर सामने ना आएँ, बल्कि खामोशी से पसे पर्दा रहकर आपकी माली पोजीशन को मजबूत करेंगे। इस दौरान एक और अहम पहलू 8वें घर का यूरेनस के साथ एक बेहतरीन जाविया बनाना है, जो आपके 12वें घर में मौजूद है। 12वां घर लाशऊर और रिहाई का घर है। ये सितारों की एक ऐसी तरतीब है जो आपको पुराने और फरसूदा नफ्सियाती पैटर्न्स को तोड़ने में मदद देगी। हम सब अपनी ज़िंदगी में कुछ ऐसे बोझ उठाए फिरते हैं जो दर हकीकत हमारे नहीं होते, बल्कि वो हमें विरसे में मिले होते हैं या बचपन के खौफ का नतीजा होते हैं। ये महीना आपको ये मौका फराहम कर रहा है कि आप इन जज्बाती बोझों को उतार फेंकें। अगर आप किसी थेरेपी, मुशावरत या गहरी खुद एहतसाबी के अमल से गुजर रहे हैं, तो आपको हैरत अंगेज़ नताइज मिलेंगे। आप अपने लाशऊरी खौफ और ख्वाहिशात को समझने के काबिल हो जाएंगे, और ये समझबूझ आपकी जज्बाती ज़िंदगी में एक इनकलाब बर्पा कर सकती है। ये वक्त अपनी पुरानी खाल उतार कर एक नए रूप में ज़ाहिर होने का है, बिल्कुल उसी तरह जैसे सांप अपनी कैंचली बदलता है। ताल्लुकात के हवाले से, ख़ास तौर पर रोमानवी और करीबी ताल्लुकात में, ये महीना शदीद जज्बात और क़ुर्बत का पैगाम लाता है। अगर आप किसी नए रिश्ते का आगाज़ कर रहे हैं, तो याद रखें कि ये कोई मामूली या वक्ती ताल्लुक़ नहीं होगा, बल्कि इसमें रूह की गहराई और शदीद कशिश शामिल होगी।
زہرہ اور مریخ کی 8ویں گھر میں موجودگی جنسی کشش اور جذباتی وابستگی کو بڑھا دیتی ہے۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ ایک ایسا تعلق محسوس کریں گے جو الفاظ سے ماورا ہوگا۔ کچھ لوگوں کے لیے یہ تعلقات دنیا کی نظروں سے اوجھل یا خفیہ بھی رہ سکتے ہیں، کیونکہ 8ویں گھر کی فطرت میں رازداری کا عنصر شامل ہے۔ جو لوگ پہلے سے شادی شدہ یا کمیٹڈ ہیں، ان کے لیے یہ وقت اپنے رشتے کو ایک نئی سطح پر لے جانے کا ہے، جہاں آپ ایک دوسرے کے ساتھ اپنے خوف اور امیدیں بانٹ سکیں گے۔ جیسے ہی مہینے کی 20 تاریخ گزرے گی، کائناتی توانائی کا رخ بالکل تبدیل ہو جائے گا اور آپ ایک ہلکا پھلکا پن محسوس کریں گے۔ سورج اور دیگر ذاتی سیارے آپ کے نویں گھر میں داخل ہوں گے، جو کہ وسعت، سفر، اعلیٰ تعلیم اور عقائد کا گھر ہے۔ مہینے کے پہلے حصے میں جو جذباتی بھاری پن اور گہرائی تھی، وہ اب ختم ہو جائے گی اور اس کی جگہ ذہنی وضاحت، جوش اور امید لے گی۔ یہ ایک ایسی تبدیلی ہے جیسے آپ ایک اندھیری سرنگ سے نکل کر کھلی فضا اور روشن دھوپ میں آ گئے ہوں۔ آپ کا ذہن نئی چیزوں کو سیکھنے اور دنیا کو دریافت کرنے کے لیے مچل اٹھے گا۔ یہ وقت اپنی پرانی سوچ اور محدود عقائد کو خیر بات کہنے کا ہے۔ نواں گھر ہمارے فلسفہ حیات کو کنٹرول کرتا ہے اور اس دوران آپ کے سوچنے کے انداز میں ایک بڑی مثبت تبدیلی آئے گی۔ آپ محسوس کریں گے کہ دنیا مواقع سے بھری ہوئی ہے اور آپ جو کچھ بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ ممکن ہے۔ ذہنی افق کی اس وسعت کے ساتھ ساتھ یہ وقت تعلیم، تدریس اور اشاعت کے لیے بھی سنہری ہے۔ اگر آپ طالب علم ہیں، محقق ہیں، مصنف ہیں یا کسی ایسے پیشے سے وابستہ ہیں جہاں علم کا تبادلہ ہوتا ہے، تو آپ کی صلاحیتیں اپنے عروج پر ہوں گی۔ آپ کے اندر کچھ نیا سیکھنے کی پیاس بڑھے گی اور آپ پیچیدہ مضامین کو بھی آسانی سے سمجھ سکیں گے۔ اگر آپ کوئی کتاب لکھ رہے ہیں، بلاگ چلا رہے ہیں یا کسی تعلیمی پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں، تو یہ وقت اسے دنیا کے سامنے لانے کے لیے بہترین ہے۔ آپ کے الفاظ میں اثر ہوگا اور آپ دوسروں کو متاثر کرنے کی صلاحیت رکھیں گے۔ یہ وقت روحانی اور فکری ترقی کے لیے بھی بہت سازگار ہے۔ آپ شاید کسی ایسے کورس یا ورکشاپ میں حصہ لیں جو آپ کے شعور کو مزید بیدار کرے۔ سفر اور بین الاقوامی تعلقات اس دورانیے کا ایک اور اہم حصہ ہے۔ نویں گھر کا تعلق طویل مسافت کے سفر اور غیر ملکی ثقافتوں سے ہے۔ اس بات کے قوی امکانات ہیں کہ آپ کو بیرون ملک سفر کا موقع ملے یا آپ کا رابطہ دوسرے ممالک کے لوگوں سے ہو۔ یہ سفر صرف تفریح کے لیے نہیں ہوں گے، بلکہ یہ آپ کے لیے نئے کاروباری یا تعلیمی دروازے کھول سکتے ہیں۔ کچھ جوزا افراد کے لیے یہ سفر رومانوی بھی ثابت ہو سکتے ہیں، جہاں دوران سفر ان کی ملاقات کسی ایسے شخص سے ہو جائے جو ان کے دل میں گھر کر لے۔ غیر ملکی ثقافتوں کو سمجھنے اور ان کے ساتھ جڑنے کا عمل آپ کے لیے بہت دلچسپ اور پرجوش رہے گا۔ اگر آپ کا کاروبار امپورٹ ایکسپورٹ یا آن لائن مارکیٹ سے جڑا ہے جو عالمی سطح پر کام کرتا ہے، تو آپ کو اس مہینے غیر معمولی ترقی دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ کیریئر کے حوالے سے بھی وہ کام جو بین الاقوامی امور، گلوبل بزنس یا کراس کلچرل پروجیکٹس سے متعلق ہیں، ان میں کامیابی کے امکانات سب سے زیادہ ہیں۔ آپ کی سوچ میں وسعت آنے کی وجہ سے آپ بڑے پیمانے پر منصوبہ بندی کر سکیں گے۔ آپ کے آئیڈیاز اور کمیونیکیشن کی صلاحیتیں آپ کو لوگوں کی نظروں میں لے آئیں گی۔ یہ وقت ایک تھاٹ لیڈر کے طور پر ابھرنے کا ہے۔ جو پروجیکٹس آپ اب شروع کریں گے، ان میں طویل مدتی ترقی اور پھیلاؤ کی صلاحیت موجود ہوگی۔ آپ کی آواز دور دور تک سنی جائے گی اور آپ کے نظریات کو پذیرائی ملے گی۔ اس مہینے کا ایک خوبصورت پہلو قانون کشش کا عملی مظاہرہ ہے۔ جیسے جیسے آپ کا نظام عقائد، بلیف سسٹم وسیع ہوگا اور آپ اپنی سوچ کو محدود دائروں سے نکالیں گے، ویسے ویسے آپ کے لیے بیرونی دنیا میں مواقع بڑھتے جائیں گے۔ آپ کی اندرونی خود اعتمادی بیرونی کامیابی کو مقناطیس کی طرح کھینچے گی۔ کائنات دراصل آپ کے اندر موجود امید اور یقین کا آئینہ بن کر سامنے آئے گی۔ جب آپ یہ یقین کر لیں گے کہ آپ خوشحالی اور کامیابی کے حقدار ہیں، تو راستے خود بخود ہموار ہوتے چلے جائیں گے۔ یہ ذہنی تبدیلی آپ کی مالی اور سماجی زندگی پر براہ راست اثر انداز ہوگی۔ جنوری 2026 کا اختتام ایک انتہائی بلند، پرجوش اور وسیع نوٹ پر ہوگا۔ مہینے کے آخر تک آپ خود کو ذہنی طور پر بہت متحرک، الہامی اور نئی منزلوں کی طرف گامزن محسوس کریں گے۔ مہینے کے شروع میں جو دباؤ یا شدت تھی، وہ اب ایک خوبصورت یاد میں تبدیل ہو چکی ہوگی، جس نے آپ کو مضبوط بنایا۔ یہ آزادی، ترقی اور اپنے حقیقی مقصد کے ساتھ ہم آہنگ ہونے کا وقت ہے۔
مجموعی طور پر برج جوزا کے افراد اس مہینے ایک ایسی کیفیت سے گزریں گے جہاں وہ اپنی کمزوریوں پر قابو پا کر، اپنی چھپی ہوئی صلاحیتوں کو پہچان کر اور اپنی سوچ کو وسعت دے کر زندگی کے ایک زیادہ بااختیار اور خوشحال دور میں داخل ہوں گے۔ بس ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ پہلے حصے کی گہرائی سے گھبرانے کی بجائے اس سے سبق سیکھیں اور دوسرے حصے میں آنے والے مواقع کا کھلے دل سے استقبال کریں۔